بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مشکلات سے نجات اور پرسکون زندگی کے لیے لاجواب عمل۔ کوئی بھی مسئلہ، دکھ، بیماری جس نے آپ کی زندگی کا چین لوٹ لیا ہو اور اس سے نجات کا کوئی راستہ نظر نہ آ رہا ہو، ایسے میں آپ نے پڑھنا ہے یا لطیف، یا لطیف۔ اس کو آپ نے 129 مرتبہ صبح و شام پڑھنے کا معمول بنا لیں اور آنکھوں سے رب کی مدد کو اترتا اور اپنے مسائل کو حل ہوتا ضرور دیکھیں گے انشاءاللہ۔